وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. آئیے سامعین کرام بعض زبر میرے سلام کا جواب دے دے تاکہ مجھے لگے کہ آپ یہاں موجود ہونے کے ساتھ ساتھ بیدار بھی ہیں. پھر سے سلام کرتا ہوں, بعض زبر میرے سلام کا جواب دے دے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. مجھے لگنا چاہیے یہ خاموش مزاج ہے جو جینے نہیں دے گی. اگر اس دور میں جینا ہے تو کوہرام مچا دو. چار مصرعوں سے اپنی بات کی شروعات کرتا ہوں, پڑھ پڑھ سنیے گا. ممبر نور پر جلوہ بار بڑی بڑی اونچی اونچی شخصیت تشریف رکھتی ہے, ان تمام کو شریک کرتا ہوں, ان کی دعائیں لیتے ہوئے چار چاروں سے اپنی بات کی شروعات کرتا ہوں. میرا نعت پڑھنا, میرا نعت پڑھنا بھی کام آ گیا ہے. میرا مجھے امید ہے کوئی خاموش نہیں رہے گا انشاءاللہ. کہ تمنا ہے محشر میں آقا سے میرے ملاقات میری ہو تو اس طرح ہو. آج کی اس مجلس میں مہمان مولانا اقبال صاحب تشریف رکھتے ہیں. میں تو صرف اتنا کہوں گا کہ آنے والی نسلیں ہم پر ناز کرے گی یہ فیضانیوں, آنے والی نسلیں ہم پر ناز کرے گی یہ فیضانیوں جب ہم کہیں گے کہ ہم نے مولانا اقبال کو دیکھا تھا. ہمارے لیے بہت خوش قسمتی کی بات ہے کہ ہمارے ادارے میں اتنی بڑی بڑی شخصیت ہوا کرتی ہے. اور دوسری طرف مولانا نصیر صاحب تشریف رکھتے ہیں. میں تو صرف اتنا کہوں گا کہ دیکھا نہیں کبھی کسی بڑے کو نظر اٹھا کر, دیکھا نہیں کبھی کسی بڑے کو نظر اٹھا کر. یہ الگ بات کہ خاموش کھڑے رہتے ہیں پھر بھی جو لوگ بڑے ہیں وہ بڑے رہتے ہیں. اسے درویشوں سے ملتا ہے ہمارا شجرا جن کے پیروں میں کئی تاج بڑے رہتے ہیں. میں پڑھتا ہوں ایک بہت خوبصورت سی نعت پڑھتا ہوں مولانا حبیب صاحب تشریف رکھتے ہیں. آپ کے حوالے سے پڑھتا ہوں مولانا, اگر لگ جائے آپ کو کہ کچھ بات سلیقے سے ہو رہی ہے تو آپ کی دعائیں مل جائیں. پڑھتا ہوں سنیے گا مولانا منذر صاحب تشریف رکھتے ہیں. مولانا ایک مرتبہ درود شریف پڑھ لیں. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد النبي الامي وعلى اله وسلم تسليما كثيرا كثيرا. نعت نعت پاک پڑھ جا رہی ہے سنجیدگی کا انسانیت کا سبق دیتا رہے. پڑھتا ہوں
دل میں مدینہ پہنچ جاؤں گا. آمین کے دیر آمین. ایک دن ہم مدینہ پہنچ جائیں گے. درد دل کی دوا ڈھونڈتے میرے آقا کے دل تمن من چمکی ایک تبسم سے پھیلی عجب روشنی. گم شدہ سوئی ایک آنی میں مل گئی. ہس پڑی زمانے بھر کے خدا کو یہ خبر کر دو کبھی دب کے مسلمان نہیں رہتا ہے. ہمارے رگوں میں اسلام کی حکومت ہے. رگوں میں خون نہیں عشق رسول بہتا ہے. اسی عشق رسول اگر طلب جائے اس کی چنگاری شعلے میں تبدیل ہو تو مجھے بتانا فیضان والو. ڈھونڈے دے اور اس نام کا بہت خوبصورت شعر کہ گار کے منہ پہ مکڑی نے جانا تنا اور انڈے کبوتر نے بھی دے دیا. بیٹھ جائیں گے کفار تھکھار کر بیٹھ جائیں گے کفار تھکھار ہندوستان کا بیڑا پار ہو جائے. میں دو تین مصرے پڑھتا ہوں سنیے گا. میرا مسکن میری جنت کو سلامت رکھنا. آمین آمین آمین. میرا مسکن میری جنت کو سلامت رکھنا. میرے مولا میرے بھارت کو سلامت رکھنا. وہ چاہتے ہیں کہ ہندوستان چھوڑ دے ہمیں. وہ چاہتے ہیں کہ ہندوستان چھوڑ دے ہمیں. بتاؤ بھوت کے ڈر سے مکان چھوڑ دے ہم. بھوت کے ڈر سے مکان نہیں چھوڑ جاتے ساتھی. تو وہ قومیں ہڈی پر لگی ہوئی موٹی نہیں چھوڑتی. ہندوستان کیسے چھوڑ دیں گے. پڑھتا ہوں سنیے گا. بہت ہی خوبصورت شعر میرا مسکن میری جنت کو سلامت رکھنا. میرے مولا میرے بھارت کو سلامت رکھنا. سوچتا ہوں تو میری آنکھ چھچک جاتی ہے. ملک سے روح کا رشتہ بڑا جذباتی ہے. میرے آقا نے مدینے میں کہا تھا یہ کبھی
سلامت رکھنا میرے مولا میرے بھارت کو سلامت رکھنا दुश्मनों का वफादार तू ही है भारत के भारत के दुश्मनों का वफादार तू ही है सच पूछ तो फांसी का भी हकदार तू ही है भारत के दुश्मनों का वफादार तू ही है सच पूछ तो फांसी का भी हकदार तू ही है और रिश्ता मेरा आतंकियों से जोड़ने वाले तारीख उठाकर देख ले गद्दार भी तू ही है तूने سلامت رکھنا میرے مولا میرے مولا میرے بھارت کو سلامت رکھنا میرا مسکن میری جنت کو سلامت